बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरठ न्यूज़ के प्रोग्राम पिन पॉइंट में मैं हूं जावेद कमेना। आज बात करेंगे कि नून लीग को एतमाद का जो वोट पंजाब असम्बली के अंदर परवेज़ साहब को मिला है, उसके ऊपर किन शकूक व शुबहात का वो इजहार कर रहे हैं, या उनके जहन में क्या एक सवालिया निशान है। दूसरे, इमरान खान साहब जो है वो मुसलसल और फिर दरमियान में इस्टेब्लिशमेंट के बारे में क्या मौक़िफ़ अपनाते हैं। और तीसरी बड़ी अहम बात कि क्या जो पंजाब और KPK के आइंदा होने वाले आम इंतखाबात हैं वो किसी तख़ीर का शिकार हो सकते हैं या नहीं, या हुकूमत कौन सा हरबा इस्तेमाल कर सकती है जिससे इमरान खान साहब को डैमेज कर सकती है। उससे पहले कि कल सिंध के अंदर बल्दियाती इंतखाबात थे जिसके नताइज अभी आने का सिलसिला जारी है, और उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने PTI को पछाड़ कर रख दिया है। PTI जो ये दावा कर रही थी कि आइंदा सिंध के अंदर भी हुकूमत बनाएंगे, मेरा ख़्याल है वो ये तासर बड़ा अच्छी तरह जाएगा कि सिंध के अवाम जो हैं वो अभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर ही एतमाद का इजहार कर रहे हैं, क्योंकि बल्दियाती इंतखाबात जो हैं वो आपके ग्रास रूट लेवल पर होते हैं। यूनियन कौंसिल की सतह पे सब मिलने की बुनियादी जो एक टेरिटरी है वो होती है जहां अवाम अपने हक़ का इस्तेमाल कर रही होती है। अगर वो पीपल्स पार्टी के साथ हैं तो फिर इसी की बुनियाद के ऊपर सूबाई और जो वफाक के इलेक्शंस होते हैं, तो अगर लोग पीपल्स पार्टी के ऊपर इतबार कर रहे हैं तो इट मीन्स कि PTI के लिए सिंध में जगह भी कोई नहीं है, क्योंकि GDA को भी बुरी तरह शिकस्त हुई है। जैसे बदीन के अंदर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब जो हैं उनको और उनकी जो अहलिया हैं वो बड़े इत्तेहादी थे इमरान खान साहब के, उनको भी शिकस्त हुई। फिर इमरान खान साहब ने कल ये कहा कि इस्टेब्लिशमेंट एक हकीकत है लेकिन कानून से बालातर है। अच्छा, 2 रोज़ कबल उन्होंने एक TV एंकर बड़ी मारूफ़ हैं ख़ातून, उनके साथ इंटरव्यू में भी ये बात की कि उसके बाद उसको सेंसर कर दिया गया कि अगर मुझसे शहबाज गिल के बारे में मेरे साथ जो हुआ और आज़म स्वाति साहब के साथ जो हुआ उस पर इस्टेब्लिशमेंट माफ़ी मांगे तो माफ़ करने के लिए तैयार हैं, लेकिन उसको फिर वो थोड़ा सा ये तस्वीर पेश की गई कि मैं भूलने के लिए तैयार हूँ। अच्छा, कल खान साहब ने फिर एक दफ़ा कहा कि पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हो रही है और जनूबी पंजाब जो है वो पीपल्स पार्टी को दिया जा रहा है। बलूचिस्तान में बाप के लोग हैं जो पीपल्स पार्टी में ज्वाइन करवाए जा रहे हैं। उसके बाद जो KPK से है वो JUI में शामिल करवाए जा रहे हैं, और लोगों से कहा जा रहा है कि वो नून लीग ज्वाइन कर लें। और जब तक ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग होगी, सियासत जो है वो अदम इस्तेहकाम का शिकार रहेगी और ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग बंद होनी चाहिए। लेकिन ख़ास साहब को ये याद नहीं है, ये याददाश्त कमज़ोर हो गई है कि जब 2018 के इंतखाबात से पहले खान साहब को पूरी तैयारी के साथ मैदान में उतारा गया था, तो किस किस पार्टी के कौन कौन से लोग तोड़कर पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करके और आर्टिस्ट बिठा कर खान साहब को जितवाया गया। तो खान साहब मेरा ख्याल थोड़ा सा उस चीज़ के ऊपर जहन पर जोर भी दें तो उनको याद आ जाएगा कि ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग आपके लिए भी हुई थी, लेकिन उस वक्त आप खुश थे क्योंकि वो आपके हक़ में थी। अब बात करते हैं कि नून लीग किन शकूक के अंदर है और क्या वो सोच रही है कि इस्टेब्लिशमेंट ने उनके साथ कोई हाथ किया है। जो परवेज़ साहब जो है वो एतमाद का वोट ले गए। अच्छा, मैंने लास्ट टाइम भी बताया था कि 6-7 लोग जो थे वो इनके साथ राब्ते में थे नून लीग के। जब वो लोग पंजाब असम्बली के अंदर आए हैं और उनके चेहरे इन्होंने देखे तो वहाँ इनके मुँह लटक गए कि ये तो हमें बार-बार कमिट कर रहे थे कि हम नहीं आएँगे, गैर हाज़िर होंगे, और ये भी पहुँच गए हैं, तो इनको किसी कॉल ने यहाँ तक पहुँचाया है। अच्छा, अब थोड़ा-सा अलग-अलग बात कर लेते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट में जो मेन ओहदेदारान हैं समझ लें, वो एक तो जनरल आसिम मुनीर हैं जो आर्मी चीफ हैं पाकिस्तान के। वो कैसे सपोर्ट कर सकते हैं? एक तो उन्होंने आते साथ भी कहा कि हम एपॉलिटिकल हैं। दूसरा, जब वो DG ISA थे तो खान साहब ने उनके साथ जो सलूक किया था वो सबको पता है। तो ऐसा तो नहीं हो सकता कि वो सपोर्ट कर दें। DG ISA मौजूदा जो हैं जनरल नदीम अंजम साहब जो हैं, उनके बारे में क्या-क्या बातें की और नाम लेके ललकारा। जब ये लॉन्ग मार्च लिबर्टी लाहौर से शुरू किया था, तो वो सपोर्ट करेंगे इनको? पॉसिबल नहीं है। चलिए नीचे आ जाते हैं। DGC जो है मेजर जनरल नसीर, वो इस्लामाबाद वाले, उनका
ایف آئی آر کے اندر نام ڈلوانے کی کوشش کی خان صاحب نے، اور بہت زور دیا پریزلے صاحب کو کہ ان کا نام شامل کیا جائے. کیا وہ ہوں گے، وہ سپورٹ کریں گے؟ اچھا، اسی طرح جو پنجاب کو کنٹرول کر رہے ہیں، مسٹر ایکس کے نام سے مشہور ہیں، جو خان صاحب ان کو بار بار مسٹر ایکس کہہ چکے ہیں، ان کو للکارتے رہے اپنے جلسوں کے اندر جو بائی الیکشنز کی کمپین تھی. کیا وہ فون کریں گے؟ کیا وہ سپورٹ کریں گے خان صاحب کو؟ تو ٹاپ براس تو بالکل سپورٹ نہیں کر سکتی. ایک تو وہ اے پولیٹیکل ہونے کا دعویٰ بھی کر چکے ہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ جو ان کے ساتھ ہوا وہ خان صاحب کو کیسے سپورٹ کر سکتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کے ساتھ یہ ہاتھ ہو گیا ہے. یہ میں آگے چل کے بتاتا ہوں کہ ہاتھ ان کے ساتھ کیسے ہوا ہے. اچھا، پھر کیا رہ جاتا ہے؟ پھر یہ رہ جاتا ہے کہ نچلے لیول کے اوپر جو جنرل باجوہ اور جنرل فیاض حمید کی باقیات ہیں، اس میں سے خان صاحب کو آکسیجن پہنچی ہے. جو میری ذاتی رائے ہے، اطلاعات ایسی نہیں ہیں، نہ کوئی کسی کا نام لے سکتے ہیں، نہ کوئی الزام تراشی کر سکتے ہیں، لیکن میری ذاتی یہ سوچ ہے کہ جو تجزیہ شامل ہے کہ نچلے لیول پہ جو کوئی باقیات تھیں ان کی، جو خان صاحب کے ساتھ کچھ اٹیچ بھی تھیں اور رابطے میں بھی تھیں، تو شاید ان کی وجہ سے یہ خان صاحب کو ایک تازہ ہوا کا چونکا ملا تھا، اور وہ اسمبلی تحلیل کرنے میں کامیاب ہو گئے. اچھا، اس کے نتیجے میں اب کیا یہ وقت پر الیکشن کروا پائیں گے پنجاب اور کے پی کے اندر؟ چلیں اس پر ڈسکس کر لیتے ہیں. پہلی بات تو میں نے پہلے بھی بتایا کہ نگران وزیر اعلیٰ کے لیے جیسے کہ کل مشاورت ہوئی پریزلے صاحب اور عمران خان صاحب کے درمیان، تو 3 نام زیر غور آئے. اسی طرح ہی 3 نام لیڈر آف اپوزیشن جو حمزہ شہباز شریف صاحب ہیں وہ دیں گے. پریزلے صاحب کے 3 نام اور پھر وہ 3 نام حمزہ شہباز صاحب والے، ان کے اوپر غور کیا جائے. اگر 6 کے اوپر اتفاق نہیں، یعنی ٹوٹل ہو گئی 6 نام. الٹیمیٹلی پریزلے صاحب جو ہیں وہ اپنے 3 نام کے اوپر ہی زور دیں گے کہ ان میں سے کوئی ایک فائنل ہو، اور حمزہ شہباز صاحب اپنے پہ کریں گے، اور ان کا اتفاق رائے نہیں ہوگا 6 ناموں کے اوپر. پھر ہوگا کیا کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ ان 6 میں سے کسی ایک کو نگران وزیر اعلیٰ مقرر کر سکتا ہے. اچھا، وہ جو مقرر کرے گا، اب دیکھ رہے یہ ہے کہ کیا دونوں فریقین کے لیے وہ قابل قبول ہے. بالفرض وہ حمزہ شہباز کے جو نام ہیں 3 ان میں سے ہوتا ہے، تو حمزہ صاحب کو تو وہ قابل قبول ہے، پی ڈی ایم کو بھی، نون لیگ کو بھی. لیکن ممکنات میں سے ہے، بلکہ یقینی طور پر وہ پریزلے صاحب اور عمران خان صاحب کے کیمپ کے اندر قابل قبول نہیں ہوگا. اچھا، اب کیا وہ نام چیلنج ہو سکتا ہے؟ تو آئین کے اندر کوئی ایسی گنجائش نہیں ہے کہ اگر الیکشن کمیشن کو وزیر اعلیٰ یا نگران وزیر اعلیٰ ان 6 ناموں کے اندر سے مقرر کرتا ہے تو اس کے خلاف عدالتوں میں جایا جا سکے. یہ کوئی ایسا موجود نہیں ہے، آئین کے اندر پروویژن نہیں ہے ایسی. سابقہ سیکرٹری الیکشن کمیشن جو ہیں بڑے معروف ہیں اور میڈیا میں اکثر نظر آ رہے ہوتے ہیں، ان کا یہ کہنا تھا کہ مردم شماری نامکمل ہونے کی بنیاد پر اور حلقہ بندیاں نامکمل ہونے کی بنیاد پر کہ حلقہ بندیاں ابھی مکمل نہیں ہیں، تو وفاقی حکومت ایک ریفرنس سپریم کورٹ کے اندر بھیج سکتی ہے کہ ہم ابھی تک الیکشنز مقررہ وقت کے اندر نہیں کروا سکتے، تو ٹائم دیا جائے. اچھا، ان کے پاس ایک بڑا جواز اور بہانہ ہے کہ وزیر اعلیٰ پرویز الہی صاحب نے اپنی حکومت کا آخری دن جو تھا، اس دن بھی جو صوبائی کابینہ کے ساتھ مل کر کافی علاقے جو ہیں ان کو کسی کو تحصیل کا درجہ دیا، کوئی ضلع کا درجہ دیا، اور جیسے میاں والی کو ڈویژن کا درجہ دیا، جو بعض ازاں جو ہے الیکشن کمیشن اس کو روک دیا. تو اس طرح جب وہ نئی تحصیلیں اور نئے ضلع کافی پریزر سرور بنائے ہیں، تو اس کے اکارڈنگ ابھی مردم شماری بھی ہوگی اور حلقہ بندیاں بھی ہوگی. ظاہری بات، اب ایک تحصیل ہے، اس کے پہلے جو ووٹنگ لسٹ تھی یا جو انتخابی حلقہ تھا وہ اور ہے، اب جب وہ ضلع بن گیا تو اس کا اور ہو جائے گا. تو یہ الیکشن کمیشن کے پاس ایک جواز ہو سکتا ہے جس کو وفاقی حکومت استعمال کر کے اس کو الیکشنز کو جو پنجاب اور کے پی کے اندر، کے پی کے تو خیر ابھی اسمبلی کل تحلیل ہوگی، منگل کو پی ٹی اے نے اعلان کیا ہے تحلیل کرنے کا، تو یہ کھٹائی میں پڑ سکتے ہیں. دوسرا کیا ہے؟ دوسرا یہ ہے کہ اگر حکومت اکنامک ایمرجنسی ڈکلیئر کر دیتی ہے، اس کے نتیجے میں الیکشنز بھی لیٹ ہو سکتے ہیں، 90 دن سے آگے جا سکتے ہیں، اور 6 ماہ تک اس کو آگے تاخیر کا شکار کیا جا سکتا ہے. وہ کیسے؟ کہ پرویز الہی صاحب خود اظہار کر چکے ہیں، اگر آپ کو یاد ہو تو وہ کہہ چکے ہیں کہ معاشی ایمرجنسی لگانے کے بعد
موجودہ حکومت کے پاس ایک جواز ہوگا کہ وہ صوبائی اسمبلیوں کے الیکشنز جو ہیں وہ اس کو تاخیر کا شکار کر سکتے ہیں۔ آرٹیکل 232 کے اندر بھی ہے کہ ناگزیر حالات کے باعث 6 ماہ تک الیکشن جو ہیں وہ لیٹ ہو سکتے ہیں، اور اگر وہ اس کو آئین کے ساتھ متصادم تصور نہیں کیا جائے گا، کیونکہ معاشی ایمرجنسی ڈکلیئر کرنی ہے وفاقی حکومت نے۔ اب کل چودھری شجاعت صاحب کی اور آصف علی زرداری صاحب کی ملاقات ہوئی، تو اس ملاقات کے اندر صرف معیشت کے بارے میں بات کی گئی اور یہ کہا گیا کہ معیشت ہوگی تو ہم سارے سیاست کر سکیں گے اور حکومت بھی کر سکیں گے، تو معیشت کو درست کرنا بہت ضروری ہے۔ ابھی تک پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنے ہی جال میں پھنس چکی ہے، اپنے ہی اسمبلی ڈیزالو کر اعتماد کے ووٹ حاصل کر کے وہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید ہم وقت کے اوپر الیکشن کروانے میں کامیاب ہو جائیں گے، لیکن ایک طرف تو مسلم لیگ نون اور نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ الیکشن کی تیاری کریں اور انتخابی میدان میں اتریں، لیکن دوسری طرف جو حکومت ہے وہ ان تمام آپشنز کے اوپر غور کر رہی ہے، سوچ رہی ہے، جس کو وہ آگے جا کر یوٹیلائز کر سکتی ہے، جس کے باعث پنجاب اور کے پی کے اگر الیکشنز لیٹ ہوتے ہیں، لیٹ سے مراد یہ کہ جب عام انتخابات ہونے ہیں اس کے ساتھ وہ لے جاتے ہیں، تو پھر خان صاحب اور پی ٹی آئی اور پریزر صاحب کے لیے بہت مشکلات ہو جائیں گی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔